अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। यूं तो अरब के तपते हुए सहराओं में बिछा हुआ सऊदी अरब हर मुसलमान के लिए तारीखी और मजहबी हवाले से बहुत अहमियत रखता है, मगर यहाँ हर साल हज और दीगर अय्याम में भी उम्रे की अदायगी के अलावा दुनिया भर से आने वाले लाखों मुसलमानों के लिए अपने मजहबी फराइज की अंजाम दही के अलावा पुरस्रार वादिये जिन को देखना और इसकी हकीकत को जानने की जुस्तजू अपनी जगह मौजूद रहती है। 21वीं सदी के इस दौर में जब इंसान अपनी अक्ल और तजर्बे को ही अपने इर्द गिर्द मौजूद अशिया को परखने की कसौटी समझने लगा है, तो इसके लिए वादिये जिन की हकीकत और इससे मुंसलिक बेशुमार वाक़यात पर यकीन रखना काफ़ी दुश्वार मालूम होता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर दें। वादिये बैज़ा अल मारूफ वादिये जिन मदीना मुनव्वरा से शुमाल मशरिक की जानिब 35 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। ये वादी नीम दायरे की शक्ल में है और इसके अतराफ में स्याही माइल पहाड़ी सिलसिला है। इस पहाड़ी सिलसिले के बीचों बीच ये वादी एक सफ़ेद प्याले जैसी मालूम होती है। शायद यही वजह है कि इसे वादिये बैज़ा यानी सफ़ेद वादी कहा जाता है। कुछ लोगों का तसव्वुर ये है कि इस वादी में जिन्नात आबाद हैं जो आने वाले लोगों को जल्द से जल्द बाहर धकेलना चाहते हैं। शायद यही वजह है कि वादी की मखसूस हदूद में दाखिल होने वाली किसी भी गाड़ी को अगर बंद कर दिया जाए तो वह गाड़ी खुद ब खुद वादी से बाहर की जानिब चलना शुरू कर देती है। हैरानकुन बात यह है कि जिस सिमत को गाड़ी खुद ब खुद चलने लगती है वो रास्ता ढलवान की बजाय चढ़ाई वाला होता है। कई लोगों का इस वादी में जाना हुआ। दरअसल मदीना मुनव्वरा से जाते हुए तकरीबन 7 या 8 किलोमीटर पहले वो मखसूस हदूद शुरू हो जाती हैं, जिसके अंदर दाखिल होने वाली गाड़ी खुद ब खुद चलकर इस हदूद से बाहर निकल आती है। वादिये जिन में मौजूद सड़क पर आपको बहुत ही कम गाड़ियां रवां दवां मिलेंगी। जैसे ही आपकी गाड़ी इस मखसूस हदूद में दाखिल होती है तो गाड़ी का इंजन जोर लगाने लगता है, जैसे गाड़ी इंतहाई बुलंदी की जानिब जा रही हो। उसके बाद जैसे जैसे आप वादी के अंदर दाखिल होते जाएंगे, गाड़ी के इंजन पर प्रेशर बढ़ता जाएगा। बिलाखिर वादी के अंदर आप उस मुकाम पर पहुंच जाएंगे जहां पर सड़क खत्म हो जाती है। इस सड़क के इख्तिताम पर एक गोल चक्कर बना होता है। ज्यादातर लोग इस मुकाम पर आकर अपनी गाड़ी को बंद कर देते हैं और इसे न्यूट्रल गियर में डाल देते हैं। उसके बाद उनकी गाड़ी खुद ब खुद किसी तरफ चलने लग पड़ती है। अब जैसे ही आप अपना पांव गाड़ी की ब्रेक से हटाते हैं तो गाड़ी आहिस्तगी से वापस मदीना की जानिब चलना शुरू कर देती है। कई लोगों ने देखा कि आगे चढ़ाई थी, यानी सड़क बतदरीज बुलंदी की जानिब जा रही थी। ऐसे मौके पर कई लोगों ने मुसलसल इस बात पर नजर रखी कि उनकी गाड़ी न्यूट्रल गियर में ही थी। इसके अलावा इन लोगों ने मुसलसल स्पीडोमीटर पर भी एक नजर रखी हुई थी। गाड़ी की स्पीड यहाँ पर बढ़ती जाती है, हत्ता कि ये स्पीड 110 किलोमीटर फी घंटा तक जा पहुँचती है। इस एक्सपीरियंस को सामने रखते हुए हर कोई यही सोचता है कि या इलाही ये माजरा क्या है, गाड़ी खुद ब खुद इतनी रफ्तार से कैसे चल सकती है। वादिये जिन की सड़क पर एक मुकाम ऐसा भी है जहां पर एक चढ़ाई है जिसकी ऊंचाई 6 फीट है। अक्सर लोग इस चढ़ाई पर आकर अपना पांव ब्रेक से हटा लेते हैं और उनकी गाड़ियां न्यूट्रल गियर में आहिस्ता आहिस्ता इस चढ़ाई पर चढ़ने लगती हैं। अमूमी तौर पर इस चढ़ाई पर गाड़ियों की स्पीड 100 किलोमीटर फी घंटा होती है। जैसे ही गाड़ी ये मखसूस हद उबूर करती है तो गाड़ी की रफ्तार खुद ब खुद टूट जाती है। उसके बाद बिलाखिर कम होते होते एक मुकाम पर आकर रुक जाती है। काबिले जिक्र बात यह है कि जहां से इस वादी की वो मखसूस हदूद शुरू होती हैं, वहां से अगर आप सतह समुंदर से जमीन की बुलंदी नापने वाले मखसूस आले यानी कि जीपीएस से जमीन की एलिवेशन चेक करें तो यहाँ जमीन की सतह समुंदर से बुलंदी 638 मीटर रिकॉर्ड होती है। इसके बरक्स अगर वादी के अंदर तकरीबन 7 किलोमीटर के फासले पर जहां सड़क खत्म होती है, अगर आप दोबारा जमीन की सतह समुंदर से बुलंदी एलिवेशन चेक करें तो यहां जमीन की सतह समुंदर से बुलंदी 948 मीटर रिकॉर्ड की जाती है।
لوگوں کے مشاہدے کے مطابق وادی کیونکہ ایک پہاڑی مقام پر واقع ہے اور بظاہر باہر سے آنے والے راستے سے ڈھلوان نظر آتی ہے، لیکن در حقیقت بتائی جانے والی مخصوص حد سے 7 کلومیٹر اندر وادی 310 میٹر اونچائی پر واقع ہے۔ اب بظاہر دیکھنے میں ایسا لگتا ہے جیسے گاڑی اونچائی کی طرف بڑھ رہی ہے، لیکن حقیقت میں گاڑی 310 فیٹ سے نیچے ڈھلوان میں اتر رہی ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وادی میں جب آپ کی گاڑی اونچائی سے اتر کر ہموار زمین پر آتی ہے تو خود بخود رک جاتی ہے۔ زیادہ تر لوگوں کے مطابق یہ سب آپٹیکل الوژن یا نظر کا فریب ہے اور کچھ نہیں۔ ایک بڑی تعداد میں لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ سب قدرت کا کرشمہ ہے اور وہ اسے مذہبی رنگ بھی دیتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ سب جنات کا کام ہے، اس وادی میں جنات کا بسیرا ہے اور اسی وجہ سے اس وادی کو وادی جن بھی کہا جاتا ہے۔ جنات کو یہ بات پسند نہیں کہ انسان ان کے علاقے میں آئیں، اس لیے وہ یہاں آنے والی گاڑیوں کو واپس دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سائنس سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا نظریہ یہ ہے کہ وادی کے اطراف میں موجود کسی ایک یا ایک سے زائد پہاڑوں میں خاص قسم کی مقناطیسی کشش پائی جاتی ہے، اور یہی مقناطیسی کشش گاڑی کے مخالف سمت میں خود بخود چلنے کی وجہ بھی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں اس طرح کے کئی مقامات دیکھے جا سکتے ہیں اور ان کی تعداد کم از کم سینکڑوں میں ہے۔ سائنسدانوں نے ان مقامات کو گریوٹی ہل، میگنیٹک ہل اور مسٹری پوائنٹس کے نام دیے ہوئے ہیں۔ ان تمام مقامات پر یہ بات قدرے مشترک ہے کہ وہاں رکی ہوئی گاڑی کو اگر نیوٹرل گیئر میں ڈال کر بریک کو فری کر دیا جائے تو یہ گاڑی نہ صرف خود بخود چلنے لگتی ہے بلکہ چڑھائی پر بھی آسانی سے چڑھ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر پانی زمین پر ڈالا جائے تو وہ نشیب میں جانے کی بجائے بلندی کی طرف جانے لگتا ہے۔ اگر کسی گیند کو زمین پر گرایا جائے تو وہ بھی بلندی کی طرف ہی لڑکنے لگتی ہے۔ پاکستان کے قریب ترین گریوٹی ہل بھارت اور چین میں موجود ہیں۔ بھارت میں یہ مقام لداخ کے شہر لیہ میں 50 کلومیٹر کے فاصلے پر کارگل سری نگر نیشنل ہائی وے پر موجود ہے۔ اس مقام کی سطح سمندر سے بلندی 1100 فیٹ ہے۔ اس مقام کے بارے میں مشہور ہے کہ یہاں گاڑی خود بخود چلنے لگتی ہے۔ اس کے علاوہ جہازوں کو بھی مقناطیسی طاقت سے بچانے کے لیے معمول سے زیادہ بلندی پر لے جانا پڑتا ہے۔ ایسے بہت سے مقامات امریکہ میں بھی ہیں۔ ریاست فلوریڈا کے علاقے میں لیک ویلز میں واقع ایک ایسی ہی گریوٹی ہل کو سپوک ہل یعنی جنات یا بدرو والی پہاڑی کہا جاتا ہے۔ یہاں پر بھی گاڑی خود بخود چلنے لگتی ہے اور پانی نیچے کی بجائے اوپر کی جانب جاتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ یہ مقام اوور لینڈ اور ٹیمپا کے درمیان واقع ہے۔ اس مقام پر ایک بورڈ نصب ہے جس پر ایک کہانی درج ہے۔ اس کہانی کو مقامی لوگوں نے اسی حوالے سے بہت مشہور کیا ہے۔ اس کے مطابق گاڑیوں کی خود بخود چلنے کی وجہ شاید کوئی انسانی روح ہے جو اس علاقے میں بھٹکتی پھرتی ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ گریوٹی ہل یا مسٹری پوائنٹس کا معاملہ جنات یا بھوت پریت سے متعلق نہیں بلکہ یہ محض نظر کا فریب ہے یا التباس سے بصارت ہے۔ ایسے علاقے میں ایسی عمارتیں یا دیگر چیزیں نہیں ہوتی جن کی مدد سے ہم پستی یا بلندی کا تعین کر سکیں۔ اسی وجہ سے ہماری بصارت دھوکہ کھا جاتی ہے اور جس جگہ کو ہم بلندی سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ دراصل کچھ نشیب پر واقع ہوتی ہے۔ گاڑی، پانی یا گیند فطری قانون کے تحت نیچے کی جانب حرکت کرنے لگتے ہیں، لیکن بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے وہ بلندی کی طرف سفر کر رہے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ وادی بیضاء یا وادی جن وہی وادی ہے جس کا اشارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ میں ملتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن ایک لشکر کعبہ پر چڑھائی کرے گا۔ جب وہ لشکر مقام بیضاء پر پہنچے گا تو انہیں اول سے آخر تک سب کے سب کو زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ شروع سے آخر تک سارے کے سارے کیوں دھنسا دیے جائیں گے؟ حالانکہ وہاں ان کے بازار بھی ہوں گے اور وہ لوگ بھی ہوں گے جو ان لشکر والوں میں سے نہیں ہوں گے۔ اس سوال پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
ہاں، شروع سے آخر تک سارے کے سارے زمین میں دھنسا دیے جائیں گے، لیکن پھر قیامت کے دن سب کو اپنی اپنی نیت کے مطابق اٹھایا جائے گا۔ بحوالہ بخاری شریف کتاب بیوع۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین اسلام کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اس دین کامل پر مکمل طور پر عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔